अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं जिल्ले हैदर और प्रोग्राम अब बनेगा अपना घर के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। नाजरीन, अपना घर बनाने के लिए ज़मीन का होना बहुत ज़रूरी है। अगर कराची की हम बात करते हैं तो अक्सर जगहें बल्कि सैकड़ों जगहें ऐसी हैं और सोसाइटीज़ ऐसी हैं जहां पर कब्ज़ा हो चुका है। कब्ज़ा माफिया खाली जगह देख के अपने मुसल्लह अफराद वहां बिठा देता है और लोगों के जायज़ प्लॉट पर कब्ज़ा कर लेता है। अदालतों के दरवाजे खटखटाए जाते हैं, अरबाब इख्तियार को जगाया जाता है, लेकिन कुछ लोगों की रिकवरी हो जाती है, लेकिन कुछ अरसा दराज बल्कि सालों से जो है वो कोर्ट और कचहरी के चक्कर लगाते हैं। इसी तरह हाईवे पे एक सोसाइटी है अजीमाबाद कोऑपरेटिव सोसाइटी, ये भी इस पे भी अरसा दराज से कब्जा हुआ है। अजीमाबाद सोसाइटी है किधर, पहले एक हम छोटी सी एक रिपोर्ट देखते हैं, उसके बाद हम अपने गेस्ट से बात करेंगे। देखते हैं एक छोटी सी रिपोर्ट अजीमाबाद की। अजीमाबाद को बहाल किया जाए, अजीमाबाद को उसके नोटिस को बहाल किया जाए। नाज़रीन, रिपोर्ट आपने देखी जी, बिल्कुल ये अजीमाबाद कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटी, और हमारे जो आज के मेहमान हैं वो उस सोसाइटी के साबिक सेक्रेटरी हैं यूसुफ इमाम साहब। कैसे हैं आप सर? जी अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र, ठीक है। यूसुफ साहब, पहले तो ये बताएं कि ये अजीमाबाद जो है ये कितनी जगह है? ये अप्रोक्सीमेट 200 एकड़ पे है, मुहित 200 एकड़। जी हाँ, 3 फेजेस पे हैं। एक इसका सेक्टर 6A है जो जमाली पुल के करीब लगता है, और 2 देतौर नॉर्थ और साउथ में 2 फेजेस। इसमें एक तरफ राइट साइड पे 34 एकड़ है, लेफ्ट साइड पे अराउंड जो है 125 एकड़ के करीब है। ये ऑलमोस्ट टोटल मिला के जो है ये 200 एकड़ के करीब बनती है। ये अजीमाबाद कोऑपरेटिव सोसाइटी का वजूद कब हुआ है, कब बनी है? ये 1970s अर्ली 70s की सोसाइटी है, और इसको जो जब तक बैलेटिंग होते हुए 2-3 साल का जो टाइम था, ये सारी चीज़ें करके अलॉटमेंट वगैरह हुई। और क्योंकि वहाँ पर उस वक्त डेवलपमेंट नहीं थी, गवर्नमेंट को इसकी आउटर डेवलपमेंट भी पे की हुई है हम लोगों ने सब ने। अच्छा। और लेकिन गवर्नमेंट की तरफ से आउटर डेवलपमेंट नहीं होने की वजह से आबाद ना हो सकी। जब ये बहरिया टाउन का मामला सिलसिला शुरू हुआ तो ये स्कीम 33 में हलचल हुई और कुछ लोग डेवलपमेंट थोड़ी बहुत हुई और लोगों का रुझान बढ़ा के लोग कंस्ट्रक्शन की तरफ जाएं। वहाँ कितने प्लॉट्स इसमें हैं जो अलॉटीज के हैं? ये ऑलमोस्ट 1700 प्लॉट्स हैं। 1700। और कितने सेल आउट हो चुके हैं, क्या है? ये सेल नहीं होते, बेसिकली जो मेंबर होते हैं, हमारे बेसिक मेंबर जो है 5000 मेंबर है, 5000, और उन्हीं मेंबर्स को अलाट किया गया है। और वो कोई सेल नहीं होता है, ये बुनियादी तौर पे जो कोऑपरेटिव सोसाइटी होती है, ये कॉस्ट टू कॉस्ट वो दी जाती है। और डेवलपमेंट का सिलसिला सही होता है कि जो उसकी एमिनिटीज़ और कमर्शियल जो ऑक्शन होता है उसके ज़रिए किया जाता है। तो लिहाजा इसका कमर्शियल भी कोई ऑक्शन नहीं किया गया था उस वक्त तक, क्योंकि डेवलपमेंट ही नहीं थी कि ऑक्शन का इंटरेस्ट नहीं था लोगों का। तो जब ये सूरत हाल थोड़ी सी डेवलपमेंट की तरफ मामला बढ़ा, बहरिया टाउन की तरफ जब आबादी बढ़ी, तो ये जो है वहाँ पर स्कीम 33 में 2013-14 में ये वहाँ पर तमाम सोसाइटियों पे उस वक्त 87 सोसाइटी पे एक साथ एडमिनिस्ट्रेटर तैनात कर दिए गए थे। ठीक है। जो ये इलीगल हुए थे, इसको रातों रात किया गया था, जिसके लिए क्योंकि हमने फिर जिसदा हमारा पहले तो मुझे ये बताएं कि आपको, आपकी 5000 मेंबरान हैं, आप साबिक सेक्रेटरी भी रह चुके हैं, आपको कब पता चला कि आपकी जगह पे कब्जा हो गया? ये दिसंबर 2014 में अचानक ये हमारे एब्सेंस में, उस वक्त हमारा अकाउंटेंट और एक प्यून मौजूद था, ये दाखिल ऑफिस बनाया हुआ था? जी हाँ, जी ऑफिस है हमारा बैतुल मुकर्रम मस्जिद के सामने, प्रोफेशनल ट्रेड सेंटर के अंदर। तो वहाँ ये आए मुसल्लह अफराद के साथ, इनके साथ जो है ये कौन है? ये एडमिनिस्ट्रेटर आसिफ कायम खानी। और इस मुसल्लह अफराद हो तो उनको ऑफिशियली गार्ड मिले हुए होंगे? नहीं, ऑफिशियल गार्ड तो पुलिस तो 1-2 थी, लेकिन सिविलियन ज़्यादा थे। और इसके अंदर जो है बुनियादी तौर पे इसके साथ अब्दुल खालिक फारूकी, जो इनका जो मेन जो लैंड ग्रैबर है, वो साथ मौजूद था। और ये सब आए, असिस्टेंट रजिस्ट्रार उस वक्त एक इनका था, जिसकी मौजूदगी में इन्होंने टेकअप किया और हमारे वो दोनों लोगों को काफ़ी घंटे हस्बे बेजा में रखा। जब वो वहाँ से निकले तो उन्होंने हमें इन्फॉर्म किया, और जब इन्फॉर्मेशन हमें मिली तो हम सेकेंड डे हम कोर्ट गए
اور اس کی کوئی متعلقہ تھانے میں کوئی رپورٹ یا کوئی اپلیکیشن جمع کرائی ہے اپنے لوگوں نے کہ اس طرح واقعہ ہوا ہے ہمارے آفس میں؟ یہ نہیں، یہ تھانے میں اس لیے نہیں کیا کہ جب ایک نوٹیفیکیشن تھا تو اس کا ایک راستہ، لیگل راستہ حفظ بیجا میں آپ کہہ رہے ہیں، تو حفظ بیجا میں رکھنے کا تو نوٹیفیکیشن نہیں ہوگا؟ نہیں، وہ ٹھیک ہے. اب اس کی جو ہے انفارمیشن ہم نے کیونکہ ہم نے پہلے کورٹ میں جا کے اسٹے لینے کی کوشش کی، کیونکہ اسٹے سب سے کیونکہ اس کا تو ریکارڈ ہمارے پاس نہیں تھا، پروف تو نہیں تھا نا، وہ تو چھوڑ دیا اس کے بعد. تو ہم اس جھگڑے میں پڑنے کے بجائے ہم نے سب سے پہلے اس کو سیکیور کرنے کے لیے ہم کورٹ سے رجوع کیا. ہم نے کورٹ میں سوٹ فائل کیا اور اس میں اسٹیٹس کو گرانٹ ہو گیا. کب کی بات ہے؟ یہ 2014 دسمبر کی بات ہے. اوکے. اس کے بعد یہ ہمیں اس پہ اسٹیٹس کو گراؤنڈ میں آپ کی زمین پہ عظیم آباد میں قبضہ ہونا شروع ہوا. جی ہاں، اس میں اصل یہ یہاں آ کے آفس پہ جب بیٹھے ہی ہے، پھر انہوں نے اپنا سارے زمینوں پہ اپنا قبضہ اپنے گارڈ بٹھا دیے انہوں نے. اچھا، ایڈمنسٹریٹر بیٹھنا جو ہے بنیادی طور پہ کوئی ایسی بات نہیں ہوتی ہے، وہ سرکار کی طرف سے الاؤ ہے کہ وہ بٹھا سکتا ہے. لیکن ایک چیز آپ کو ایک سرپرائزنگ میں آپ کو یہ دوں کہ اب تک کیونکہ 1982 ایکٹ کے تحت اس کے اندر کسی قسم کا بھی جو ایڈمنسٹریٹر کو اگر کوئی ٹیک اوور کرتا ہے، سپرسیڈ کی جاتی ہے سوسائٹی، اس کے لیے ضروری ہے کہ بورڈ سے پرمیشن لینا ضروری ہے. بورڈ میں سیکرٹری کوآپریٹو ہوتا ہے اور اس کے ایم ڈی کوآپریٹو اور باقاعدہ اس کے اور دیگر ممبران ہوتے ہیں، اس میں چیف سیکرٹری بھی ہوتا ہے. وہ بورڈ جو ہے جب کسی چیز کی اپروول دیتا ہے، کسی کمپلینٹ کے اگینسٹ میں، کسی جو اس کی انکوائری ہوئی ہوتی ہے، کوئی کمپلینٹ ہوتی ہے، کوئی شوکاز ایشو ہوا ہوتا ہے، اس کو سمری سپورٹ اپ ہوتی ہے، اپروول دیتے ہیں، اس کے بعد سپرسیڈ ہو سکتا ہے. تو اس دوران آپ کو کوئی لیٹر ملا ہے کہ ہم ایڈمنسٹریٹر تعینات کر رہے ہیں یا نہیں؟ یہی بات میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ یہ کچھ بھی نہیں ہوا. اور آج تک یہ سب سے بڑی سرپرائزنگ میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ آج تک کراچی میں کسی بھی سوسائٹی پہ آج تک بورڈ کا میٹنگ ہی نہیں ہوئی، بورڈ سے پرمیشن ہی نہیں لی گئی ہے. آج تک ساری انلیگل ہوتے رہے، جس کو کورٹ میں اس وقت فیڈریشن نے چیلنج کیا، فیڈریشن نے، گلزار اجری فیڈریشن نے اور دیگر کئی سوسائٹیز کے ممبران نے بھی اس کو جو چیلنج کیا، ابھی ہائی کورٹ میں چیلنج کر دیا اس چیز کو کہ یہ سارا 1982 کے ایکٹ کے مطابق اس کے اوپر کوئی کام ہی نہیں ہو رہا ہے. یہ اپنے اختیارات کو ناجائز طریقے سے استعمال کر رہے ہیں اور یہ صرف اور صرف ملی بھگت ہوتی ہے لینڈ گریبر سے، ڈپارٹمنٹ کی، اور یہ سارے عمل کیا جاتا ہے. لینڈ گریبر نے کوئی آپ سے رابطہ کیا پیسے لینے کے لیے یا کیا کچھ، یا آپ کا ان سے رابطہ ہوا کبھی کہ بھئی آپ کیوں بیٹھے ہیں، جگہ ہماری الاؤڈ ہے؟ تو یہ کہتے ہیں کہ جی وہ جو ہوتا ہے کیونکہ جاگیر بن گئی ہے. مقصد یہ یہاں تو کراچی میں لوکل لوگوں کے لیے اجیرن ہو گیا ہے سانس لینا بھی. یہ تو آتے ہیں، مسلط کر دیے جاتے ہیں، پیسے دیتے ہیں، آگے سے یہ بیٹھ جاتے ہیں، یہ آگے اپنا ان کو بتے پہنچاتے رہتے ہیں اور اس پہ قابض رہتے ہیں. ورنہ ادروائز سپر سیٹ اگر کوئی ہوتی ہے، اگر اس میں گنجائش ہے لاء میں کہ ایڈمنسٹریٹر بٹھا لیا جاتا ہے، تو ایڈمنسٹریٹر کا کام ہے انکوائری کرے، چیزوں کو لائے اور 90 ڈیز کے اندر الیکشن کرائے اور اس خود کو فارغ سمجھے. لیکن یہاں 10 سال ہو گئے ہماری سوسائٹی میں بیٹھے ہوئے، جس میں ایک پہلے آپ مجھے 2014 سے بتائیں. 2014 میں ہی فرسٹ ٹائم آپ کے پاس آئے وہاں پہ آپ کے آفس میں، اس کے بعد آپ نے کورٹ میں پٹیشن دائر کی. کورٹ میں پٹیشن کیا ہوا کورٹ؟ پھر ہمیں کورٹ میں کیس چلتا رہا. کتنے عرصے؟ یہ تو اب تک چل رہا ہے وہ. اچھا. لیکن مسئلہ یہ ہے ان دا مین وائل 2015 میں انہوں نے ریسٹور کر دیا ہمیں، سپتمبر 2015 ایک سال کے بعد. جی ہاں، ریسٹور کر دیا. سیکرٹری اس وقت کے انعام اللہ دریجو صاحب تھے، انہوں نے کر دیا، رجسٹریشن ہوا، لیکن چارج نہیں دیا. اس کو جا کے انہوں نے کورٹ سے سسپینڈڈ ٹل نیکسٹ ڈیٹ کرا کر اس کے اوپر اسٹے لے لیا. اب کیا ہوا کہ اس کے بعد یہ کورٹ میں آتے ہی نہیں تھے. کورٹ کی ہر پیشی کو ایڈجورن کراتے تھے، چھٹی لے لے کے. اس میں کمنٹس مانگا تھا سیکرٹری کوآپریٹو سے انعام اللہ دریجو صاحب نے. اس وقت یہ اس پٹیشن میں جس پہ انہوں نے سسپینشن لی تھی، اس کے اندر باقاعدہ کمنٹس میں مینشن کیا ہے کہ یہ اس کا انلیگل اپائنٹمنٹ ہوا تھا. اس کی اپائنٹمنٹ کے لیے کسی قسم کے نہ تو شوکاز ایشو کیا گیا تھا، نہ کوئی انکوائری ہوئی تھی اور نہ کوئی کمپیٹنٹ اتھارٹی سے اپروول لی گئی تھی کہ اس کو سپرسیڈ کرنے کے لیے. تو لہٰذا اس کا انلیگل یہ عمل تھا پورا. اور سیکنڈ پیرا میں انہوں نے پھر لکھا ہے کہ مینی ان کے خلاف کمپلینٹس ہیں، یہ پورے گروپ کے مافیا کے خلاف، کہ یہ لینڈ گریبر ہیں، چائنا کٹنگ کرتے ہیں، لینڈ کے اوپر قبضے کرتے ہیں. لہٰذا یہ انہوں نے باقاعدہ کورٹ کے ریکارڈ میں کمنٹس داخل ہوئے ہیں سیکرٹری اور ایم ڈی کوآپریٹو کی جانب سے.
नाज़रीन, इस वक्त हुआ है एक छोटे से कमर्शियल ब्रेक का। ब्रेक के बाद दोबारा आएंगे। यूसुफ इमाम साहब हमारे साथ मौजूद हैं। हम इनसे अजीमाबाद के बारे में भी मालूम करेंगे, हम जगहों पे कब्जे हुए हैं वो भी मालूम करेंगे। एक बात इन्होंने और की है कि तकरीबन काफ़ी जगहें और सोसाइटीज़ ऐसी हैं जहाँ पे कब्जे हुए हैं और कोर्ट जो है वो केस में चलता है। लेकिन एक कमर्शियल ब्रेक का वक्त है, छोटा सा कमर्शियल ब्रेक, उसके बाद फिर हाजिर होते हैं। वेलकम बैक नाज़रीन। यूसुफ इमाम साहब बता रहे थे कि 2014 में जो है इनके ऑफिस में लोग आए और वहां आके बैठ गए और 2015 में दोबारा इनको रीस्टोर कर दिया गया। यूसुफ बताएं फिर 2015 के बाद क्या हुआ? जब आप अदालत गए और केस चल रहा है आपका, तो कितनी दफ़ा ये चीज़ें चेंज हुई हैं और जो ज़मीन है उसकी क्या पोजीशन है? देखिए, बात ये है कि जो 2015 में जो हुआ ये जो रिस्टोरेशन हुई उसके अगेंस्ट में उसने वो किया, तो ये फरार हासिल करता रहा कोर्ट से। 2019 में इस दरमियान में कमेंट्स दाखिल हो गया सेक्रेटरी की तरफ से, जिसमें क्लियर कर दिया गया कि जी इसकी इलीगल अपॉइंटमेंट थी। 2019 में जब इसने देखा कि किसी किस्म का मामला नहीं बन पा रहे, तो इसने वहाँ से नोट प्रेस करके विड्रॉल कर लिया कि जी मुझे रिस्टोर कर दिया गया जून में, मई के महीने में, लिहाजा अब मुझे इसकी ज़रूरत नहीं है। तो अब मज़े की बात, मज़ाक़-खेज़ बात यह है कि कोर्ट में ऑलरेडी सितंबर 2019 तक केस था। जिस दिन डेट लगी हुई थी उस दिन ये नॉट प्रेस्ड हुआ, विड्रॉल हो गई, उसकी पिटीशन ख़त्म हो गया। हम उस लिहाज से रिस्टोर हो जाना चाहिए था। लेकिन पता ये चला कि जी बैक डेट में 10 जून 2019 में की डेट में आसिफ कायम खानी को तायनात कर दिया गया। उस वक्त का सेक्रेटरी थे इनायतुल्लाह बुरगड़ी साहब, जिन्होंने ये फ्रॉड किया, ये इसके ऊपर पूरा उन्होंने वो काम किया। उसको बैक डेट में नोटिफिकेशन निकाला और नोटिफिकेशन निकाल के उसको जो है उस करंट डेट में ये वो आके बैठ गया, जबकि वो हैंडिंग टेकिंग ओवर प्रीवियस एडमिनिस्ट्रेटर और उसके दरमियान भी वो भी जाली है, वो नहीं हुआ। वो प्रीवियस एडमिनिस्ट्रेटर से इसकी अनबन हो गई। ये तमाम डॉक्यूमेंट्स आपने कोर्ट में जमा कराए? बिल्कुल जमा कराया हुआ। कोई एक्शन नहीं हो रहा वहां से? कोर्ट में डेट लगती है, ये फरार हासिल करता है, इसने इतने केस उलझाए हैं कि हर वकील का टाइम लेता है एडजॉर्नमेंट की, छुट्टी, जनरल एडजॉर्नमेंट। कभी उससे छुट्टी करा लेते हैं, कभी किसी वकील से छुट्टी करा लेते हैं। उसकी वजह से हीले बहाने लेकर ये कोर्ट में चल रहा था। अभी फिर अगस्त में जो है डेट लगी है। अब देखें, अल्लाह करे 22 अगस्त को जो 22 मई में को डेट थी और उसके अंदर ये फाइनलाइज हो रहा था कि जी इसके ऊपर इलेक्शन करा दिया जाए नाजिर की निगरानी में। लेकिन फिर ये उस दिन एक वकील साहब छुट्टी चले गए, इन्होंने फिर एडजॉर्नमेंट ले ली। तो ये एक तमाशा बना हुआ है कोर्ट के अंदर, इन्होंने किया हुआ है। और ये आप लोगों ने कोई प्रोटेस्ट कहीं पे कोई इसकी? प्रोटेस्ट किया हमने, सुप्रीम कोर्ट में कराची रजिस्ट्री आई, उस वक्त भी प्रोटेस्ट किया, प्रेस क्लब पे प्रोटेस्ट किया, साइड के ऊपर प्रोटेस्ट किया। हमारे हद ये है कि मेंबरान के साथ ये होता ये है कि अपनी ज़मीन के ऊपर दाखिल नहीं हो सकते। एक हमारे बुजुर्ग मेंबर थे जो उस ज़मीन पे गए, उनके गन मैनों ने उनके कनपट्टी पे गन रखी, उनको वहीं हार्ट का प्रॉब्लम हुआ, उनको डाल के उनके साथ जो उनके रोग थे वो हॉस्पिटल ले गए, रास्ते में जान से चले गए बेचारे। अच्छा। तो ये सूरत हाल बनाई हुई है, खुली गुंडागर्दी है, पूरी बदमाशी है और बैठे हुए। ये लास्ट टाइम कब गए अपनी ज़मीन पे? मैं तो दाखिल ही नहीं हो सका, मैं तो और ज़्यादा रेड जोन में हूँ बिल्कुल, मैं तो उधर करीब ही नहीं जा सकता। अच्छा जी हाँ, लास्ट उधर थ्रेड भी आती। मैं तो 2014 में गया हूँ। अच्छा, बाहर से यात्रा करके आ जाता हूँ, अंदर जा ही नहीं सकते, अंदर तो जाने की आपके लिए नो गो एरिया? नो गो एरिया ये सब मेंबरान के लिए। लेकिन बिलखुसूस मैं तो, या जो और मैनेजमेंट के लोग थे वो तो टारगेट पे हैं। कितने मेंबरान थे, कितनी कमेटी की आपकी जो बनी थी? वैसे तो 5000 मेंबरान है, लेकिन एक कमेटी होती है। मैनेजिंग कमेटी होती है बुनियादी तौर पे हमारी 11 मेंबर के ऊपर। 11 मेंबर ये इलेक्टेड मेंबर होते हैं, उसमें एक प्रेसिडेंट होता है, बाकी सेक्रेटरी, जॉइंट सेक्रेटरी, रजिस्ट्रार और ये बाकी मेंबर होते हैं, जो मैनेजिंग कमेटी कहलाती है। और हर महीने बाकायदगी से इजलास होता है। तो इसका हर साल एनुअल हमारा एजीएम भी होता है, एनुअल जनरल मीटिंग भी होती है, और वो मीटिंग भी हमारी 2014 में फाइनल थी। ऑडिट हमारा बाकायदा प्रॉपर हर साल का होता रहा, हर चीज़ क्लियर थी हमारी, किसी किस्म की कोई वो नहीं था। लेकिन उसके बावजूद ये बदमाशी हुई। अच्छा, ये बताएं कि एडमिनिस्ट्रेटर के साथ जिस आप जो नाम ले रहे हैं, आसिफ कायम खानी, वो उस एडमिनिस्ट्रेटर तैनात हुए वहाँ, ठीक है, उनके साथ कौन आया और ज़मीन पे इस वक्त कौन बैठा हुआ है आपकी? आसिफ कायम खानी के बैक पे जो है बेसिकली ये अब्दुल खालिद फारूकी है, जो लैंड ग्रैबर, ये मशहूर ज़माना, और ये रेलवे सोसाइटी में भी पूरे पाकिस्तान में लोग जानते हैं कि जो इस वक्त
ریلوے سوسائٹی پہ بھی قابض ہے، اور اسی طریقے سے یہاں پہ کیا ہے، کئی سوسائٹیوں میں کیا ہے، اس کے اور اپنے کارندے بیٹھاتا ہے. کوئی آپ لوگوں کی جانب سے کوئی کمپلین، کوئی تھانوں میں کمپلینٹ ہم نے تھانوں، دیکھیں ایکشن ہو نہ ہو یہ تو خیر بات کی بات ہے، پاورفل آدمی کے خلاف یہاں پاکستان میں کوئی ایکشن نہیں ہوتا، لیکن آپ کی جانب سے کوئی اپلیکیشن، کوئی ایف آئی آر کی درخواست دی گئی ہے؟ ہم نے چیف جسٹس آف پاکستان سے لے کر چیف آف آرمی اسٹاف، چیف جسٹس آف پاکستان، ڈی جی رینجرز، کور کمانڈر صاحب کو اور چیف آف آرمی اسٹاف صاحب کو، ہر ادارے کو ہر جگہ لکھا ہے. رینجرز، ڈی جی رینجر صاحب نے اس کی انکوائری بھی ایک کرائی ہے، اسپیشل انکوائری کرائی تھی، لیکن انکوائری بھی سرد خانے میں چلی گئی. انکوائری کے لیے ہمیں بلایا تھا، ہم ساری انکوائری رپورٹ بھی جمع ہوئی ہے، لیکن وہ بھی سرد خانے میں چلی گئی. اینٹی کرپشن میں دیا تھا، اینٹی کرپشن کے چیئرمین نے اس کے اوپر باقاعدہ لکھا تھا کہ اس کے اوپر ریکارڈ کو ضبط کیا جائے، کیونکہ میرے سگنیچر سے اس کے اندر جعلی بیک ڈیٹوں میں ٹرانسفر کر رہے ہیں. میرے سگنیچر سے ٹرانسفر میرے سامنے میرے علم میں آیا کہ 2010 میں سیکریٹری اس زمانے میں تھا، اس سے پہلے 2010 کی ڈیٹ میں انہوں نے جو ہے ایک کسی صاحب کا پلاٹ جو ہے جعلی ٹرانسفر کر کے میرے جعلی سائن کر کے دوسرے کو ٹرانسفر کر دیے. اسی طرح سے پیٹرول پمپ کا پلاٹ، اس کی سائٹ پلان پہ میرے جعلی سائن کر کے اس کو لگا کے لیز بھی کرا دیا گیا اور سیل ہو گیا، جبکہ یہ آکشن ہوئے بغیر ہو ہی نہیں سکتا، یہ عمل آکشن ہوئے بغیر ہو ہی نہیں سکتا. لیکن یہ سب جعل سازی ہو رہی ہے، یہ ان کو سب علم میں ہے، کوآپریٹو ڈپارٹمنٹ کے پورے علم میں ہے. ہم نے سیکریٹری کو، کوآپریٹو سیکریٹری کو، چیف سیکریٹری کو، اینٹی کرپشن چیئرمین کو، ڈی جی نیب کو، ابھی الحمدللہ ویسے ڈی جی نیب صاحب انکوائری کروا رہے ہیں، انکوائری کنڈکٹ ہو گئی ہے، اور ابھی اینٹی کرپشن سے بھی چل رہا ہے، اس کی انکوائری چل رہی ہے، اور نیب سے بھی چل رہی ہے. یہ دونوں جگہ تھانوں میں بھی ہم نے اپلیکیشن دی. تھانے والے تو اپلیکیشن لیتے ہی نہیں، بولتے بھائی یہ سسٹم کا. کون سا تھانہ لگتا ہے؟ تھانہ اس میں جو ہے ہمارا گڈاپ تھانہ ہے، ایک سپر ہائی وے تھانہ ہے، سائٹ سپر ہائی وے، اور ایک ملیر کینٹ تھانہ. اچھا، میں نے متعدد بار اس کی ایف آئی آر کٹوانے کی کوشش کی، کیونکہ میرے جعلی سائن ہو رہے ہیں. کل کو جو ہے، لاسٹ ٹائم آپ کب گئے تھانے میں؟ لاسٹ ٹائم 1.5 سال پہلے گیا ہوں، 1 سال پہلے. ابھی تو وزیر داخلہ نے اعلان کیا ہے کہ جو بھی مقدمہ درج کرانے آئے گا اس کی ایف آئی آر لانچ کی جائے، تو دوبارہ ٹرائی کر کے دیکھیں. اعلان تک ہی ہے محدود، کیونکہ وہ تو کوئی پوچھتا ہی نہیں ہے وہاں پر. دوبارہ اور کوشش میں کر لیں. صرف میری ہی نہیں بلکہ جتنے مختلف ادوار میں سیکریٹری ہیں ان کی جعلی سائن سے جعل سازی کر کے ٹرانسفر کر کے بیچے جا رہے ہیں. ایک محترمہ تھی پی ٹی وی میں، ان کے نام پاور کرا دی گئی جعلی. اچھا، اور جعلی پاور کرا کے ان کو 15,000 روپے دے کے ایک بیوہ کا پلاٹ جو ہے انہوں نے ٹرانسفر کرا دیا کسی اور کو. یہ اس کی کچھ میرے پاس شواہد بھی موجود ہیں، جس کو ساری چیزیں ابھی ہم نیب میں دے رہے ہیں، ساری چیزیں ہمارے پاس ہیں. تو یہ چیزیں جو ہے عمل چل رہا ہے اس کے اندر. اس طریقے سے جب ہم نے وہ رابطہ کیا، وہ خاتون جو اٹارنی تھی، ان سے کہا تو انہوں نے کہا جی مجھے تو پتہ نہیں تھا، مجھے کہا یہ 15,000 روپے آپ کو مل جائیں گے، آپ صرف اور صرف آپ کا کام یہ ہے وہاں تک اسٹار آفس تک جانا ہے اور دوسری دفعہ ٹرانسفر کے لیے آفس میں آنا ہے. بولے میں 2 دفعہ گئی ہوں، مجھے 15,000 روپے انہوں نے دے دیے، میرے علم میں نہیں تھا، تو میں تو انوسنٹ ہوں، مجھے تو علم میں ہی نہیں تھا، مجھے دھوکہ دیا ہے. تو یہ سارے گروپ دھندے ان کے چل رہے ہیں. یہ بنیادی طور پہ ہماری کمیونٹی بیسڈ سوسائٹی تھی. اور اس کے اندر الحمدللہ ہر سال باقاعدگی سے آڈٹ بھی ہوتا تھا، اینول جنرل میٹنگ بھی ہوتی تھی. کمیونٹی بیس کیا ہوتی ہے سوسائٹی؟ ایک کمیونٹی بیس یہ ہے کہ کسی بھی کمیونٹی، ہمارا یہ بہار کمیونٹی کی سوسائٹی عظیم آباد جو ہے، یہ بہار کا ایک صوبہ پٹنہ، اس کا پرانا نام تھا عظیم آباد، اس کے نام سے یہ سوسائٹی ہے. تو بنیادی طور پہ یہ جو ہے نا یہ کمیونٹی بیسڈ سوسائٹی تھی. اس کے اندر جو ہے ہمارے تمام بہار سے تعلق رکھنے والے لوگوں کو پلاٹ دیے ہیں. جی ہاں، ان کو دیے گئے تھے. تو یہ ذاتیاں جو ہے نا مستقل بنیاد پہ یہ جو ہے کراچی کے لوگوں کے ساتھ مستقل بنیاد پہ. کتنے سال ہو گئے کیس لڑتے ہوئے آپ کو اور اس کو واگزار؟ 10 سال ہو گئے. 10 سال، پورے 10 سال ہو گئے. آئندہ کتنی امید ہے کہ کب تک فیصلہ آئے گا؟ دیکھیں اللہ تعالیٰ کوئی ایسا معجزہ دکھا دے، کیونکہ یہ جو نظام ہے، نظام سے تو کوئی امید نہیں ہے، لیکن اللہ تعالیٰ ہمیں کورٹ سے عدالتوں سے کوئی ہمیں ریلیف مل جائے تو وہاں سے مل سکتا ہے. باقی یہ جو گورنمنٹ کی طرف سے، گورنمنٹ کی تو سپورٹ ہے. نظام سے یا سسٹم سے نا امید؟ سسٹم سے نا امید ہے. سسٹم نظام تو وہی نظام والے ہی سسٹم چلا رہے ہیں نا. اور یہ سسٹم جو ہے نا، سسٹم پورے کراچی کو لے ڈوبا ہے. ہاں، ایک نہیں 50 سوسائٹیاں جو ہیں اس طرح سے لوگ جو ہے در بدر کی ٹھوکریں کھا رہے ہیں، اور کوئی سنوائی نہیں ہے کہیں پہ کسی جگہ پہ بھی. تو یہ جو ریونیو میں کیا اسٹیٹس ہے اس کا عظیم آباد کا؟ یہ باقاعدہ ریونیو کے ریکارڈ پہ، ریکارڈ آف رائٹ میں عظیم آباد کا نام ہے باقاعدہ، اس میں کوئی اسٹیٹس میں کوئی چینجز نہیں ہے.
नाज़रीन, वक्त हुआ एक छोटे से कमर्शियल ब्रेक का और दोबारा आएंगे। यूसुफ इमाम साहब हमारे साथ मौजूद हैं, 10 साल से केस लड़ रहे हैं अपनी सोसाइटी का, 5000 से ज़ायद मेंबरान हैं, 1700 से ज़ायद प्लॉट है, लेकिन अपनी जगह पे, अपनी प्लॉट पे जाने के लिए इनके लिए वो एरिया जो है वो नो गो एरिया बना हुआ है। छोटा सा कमर्शियल ब्रेक लेते हैं और दोबारा आपके पास आते हैं। नाज़रीन, सैकड़ों सोसाइटीज़ पे कई हज़ार एकड़ ज़मीन पे कब्ज़े हुए हैं और उनको छुड़ाने वाला कोई नहीं है। लोग दर दर की ठोकरें खा रहे हैं। यूसुफ इमाम साहब की तरह कई साबिक सेक्रेटरी, मौजूदा सेक्रेटरी, ज़िम्मेदारान जो हैं उनकी जूतियां घिस गई हैं, लेकिन उनके प्लॉट उनको नहीं मिल सके। अदालत से उम्मीद है आपको? देखिए, इंशाअल्लाह ताला अल्टीमेटली तो अदालत से ही उम्मीद है, क्योंकि वहीं से एक रिलीफ मिल सकता है। और मैं इसी आपसे, आपके तवज्जुह से अपील करना चाहूँगा चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से, चीफ जस्टिस ऑफ सिंध से और बिलखुसूस आर्मी चीफ साहब से कि इसको सिस्टम को देखें, इसके खिलाफ भरपूर तरीके से एक्शन लें। सिस्टम को देखें, सिस्टम के खिलाफ कार्रवाई करें। जब देखेंगे तो कार्रवाई करेंगे। बुनियादी तौर पे जो सिस्टम ने जो यहाँ अंधेर मचाया हुआ है, उस सिस्टम को जब तक नेक्सस को नहीं तोड़ेंगे, जब तक ये मामला हल नहीं हो सकते। तो ये DGI से भी खास तौर पे, खुसूसी तौर पे बिलखुसूस अपील करता हूँ, और आर्मी चीफ साहब से भी अपील करता हूँ कि इस सिस्टम को ये जो है ख़त्म किया जाए कि कराची के लोगों को रिलीफ मिल सके। ये इसके लिए भरपूर तरीके से प्रेस क्लब पे भी एहतजाज किया था कराची ग्रैंड अलायंस ने। अभी एक नया सिस्टम बीच में इंट्रोड्यूस हो गया था ज़मीर अब्बासी साहब का, वो उन्होंने और रातों रात आके नए तरीके से इसके ऊपर जो है कब्जे शुरू कर दिए थे, जिसके ऊपर प्रोटेस्ट किया गया, बहुत बड़ी एहतजाज हुआ। उसके बाद अल्हम्दुलिल्लाह कोर्ट ने उनको फारिग किया। तो इसी तरीके से अब कोर्ट से ही उम्मीद है, और ये हमारे जज साहिबान से उम्मीद है कि अल्लाह ताला इनके ज़रिए ही हमें कोई रिलीफ दिला दे। और इसी तरीके से हमारे लोगों को, जो लोग दर बदर की ठोकरें खा रहे हैं, एक अभी नैब कोर्ट में हमने जो दिया था, नैब कोर्ट में एप्लीकेशनें दी थी मुख्तलिफ लोगों ने, तो उसमें एक बेवा थी बेचारी, उस बेवा ने भी आज से 8 साल पहले नैब में दिया था। अब जाके जो है वो, क्योंकि अभी नई अमेंडमेंट आई थी, कलेक्टिव सिग्नेचर चाहिए होते हैं, कंप्लेंट चाहिए होती है, तो उसके तहत जब दी तो अभी एक्शन हुआ ये कि एक नोटिस आया और इत्तेफाक से उस दिन डिलीवर हुआ, जैसे 1 घंटा पहले उनकी इंतकाल हुआ। 12 तारीख को उनको डिलीवर हुआ उनके यहाँ, और 12 तारीख को 1 घंटा पहले उनकी इंतकाल हो गया। वो बेवा भी सिसक के दुनिया से चली गई। उनका बेटा है, वो बेचारा अभी इस पोजीशन में नहीं है, क्योंकि वो भी थोड़ा सा सेहत के हिसाब से बहुत वीक है। वो बेचारा परेशान है, उसके क्योंकि बाप की चीज़ थी, वो किराए के मकान में बैठे हुए, और उसके ऊपर ट्रांसफ़र किसी और को कर दिया गया, काबिज कोई और हो गया। आपकी मेरा ख्याल है मुलाकात भी हुई थी चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से? जी हाँ, उस वक्त हमने एहतजाज किया था, उनसे मुलाकात की थी, अपील की थी कि भाई इसके ऊपर किया जाए, जिस पे DG ह्यूमन राइट्स कमीशन को के लिए ऑर्डर किया था चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने। और उसके ऊपर भी जब यहाँ लेटर आया तो उसको भी जो गोल मोल जवाब देके कि जी ऑलरेडी कोर्ट में केसेस हैं और ये वो, उसकी पूरी डिटेल उन्होंने मांगी थी, नहीं भेजा गया, वो सख्त खाने में चला गया। तो ये इस जंग में आप अकेले खड़े हैं या ये 5000 जो मेंबरान हैं ये भी आपका कोई? नहीं, मेंबरान ज़्यादा 5000 मेंबरान तो नहीं, उनका इंटरेस्ट इसलिए नहीं है कि उनका तो प्लाट नहीं मिला, लेकिन 1700 जो मेंबरान हैं ज़्यादा वो बेचारे दर बदर की ठोकरें खा रहे हैं। उन्होंने तो अपनी जमा पूंजी जो लगाई थी उसी आसरे में बैठे हुए हैं कि उनको किसी वक्त भी उनकी फरियाद कोई सुन ले और अल्लाह ताला उनके मामलात को आसान कर दे, तो उनको अपना सर छुपाने के लिए कोई जगह बना सके। वो सारे लोग हैं और अल्हम्दुलिल्लाह सब लोग आते हैं और तगोदो में लगे हुए हैं। लेकिन जाहिर सी बात है, इसको किसी न किसी नतीजे पहुंचने के लिए 2-4 लोगों को ही आगे बढ़ना पड़ता है। मेन वो हमारे साथ हैं सब लोग। जमीन की क्या पोजीशन इस वक्त, वहाँ कौन बैठा हुआ है? जो आपने कहा कि आपके लिए नो गो एरिया है। मुसल्लह अफराद बैठे हुए, प्राइवेट मुसल्लह अफराद बैठे हुए और लैंड ग्रैबर्स हैं। उसका भतीजा है फजल फारूकी, ये जो अब्दुल खालिक फारूकी का भतीजा है फजल फारूकी, वो मेन कंट्रोल उसने किया हुआ है। देखिए, जब आप किसी टीवी शो में या किसी प्रोग्राम में बैठे होते हैं और आप जब किसी पे इल्ज़ाम लगाते हैं तो उसके लिए फिर 2-3 चीज़ें ज़रूरी होती हैं कि आपके पास प्रूफ होना चाहिए जिस पे आप इल्ज़ाम लगा रहे हैं। दूसरा ये कि आपने मुतलका थाने में एक्शन हो या ना हो, मुतलका थाने में बाय नेम आपने कोई एप्लीकेशन दी है, कोई FIR के लिए? बिल्कुल दिए, लेकिन FIR नहीं करती। नहीं, SSP प्राइम मिनिस्टर के पास से एक इंक्वायरी के लिए आई थी, उस पर भी मेंशन है बाकायदा, वो एप्लीकेशन दी गई थी। यहाँ SSP मलिर को मार्क हुई थी
ان کے پاس وہاں میں کال بھی کیا تھا، لیکن اس کے بعد اس کی بھی انکوائری سرد خانے میں چلی گئی. اس میں بھی مینشن ہے، نام مینشن ہے، سب کچھ مینشن ہے، اور پروف مینشن ہے کہ کون کون بروکر اس کے اندر انوالو ہے، جو لینڈ گریبنگ میں انوالو ہیں ان کے نام بھی اس میں اندراج ہے. سب جگہوں کے دروازے آپ کھٹکھٹا چکے ہیں، ہر جگہ آپ جا چکے ہیں، 10 سال سے آپ لڑ رہے ہیں، تو ابھی بھی آپ کو امید ہے کہ اور آپ مزید لڑیں گے اور کامیاب ہو جائیں گے؟ دیکھیں، ایک وقت تو ہے حق اور سچ کا، وہ تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہوتا ہی ہے، رسی ضرور ڈھیلی کر دیتا اللہ اپنے یہاں ایسے لوگوں کی. جن لوگوں کے نام لیے جائنٹس کے، وہ تو مطلب ان سے لڑنا آسان نہیں ہے. آپ کی تو ہمت ہے کہ آپ ان لوگوں سے لڑ رہے ہیں، ایک سسٹم سے لڑ رہے ہیں. نہیں، ڈیفینیٹلی یہ بات تو آپ کی صحیح ہے، لیکن بات یہ ہے کہ اگر ہمت ہار کے اگر ہر آدمی گھر بیٹھ گیا تو پھر تو یہ پاکستان جو جس طریقے سے چل رہا ہے وہ تو میرے خیال سے جو کل چلنے والا آج ہی ختم ہو جائے معاملہ. تو یہ اللہ کی ذات پہ امید ہے، اور یہ جو لوگ بیٹھے ہیں جو ارباب اقتدار، اور جو خاص طور پہ چیف جسٹس آف پاکستان اور چیف جسٹس آف سندھ، ان لوگوں کی توقعات ہے کہیں نہ کہیں معاملات اب بہتر ہوگا، اور کچھ نظر بھی آ رہا ہے، عدالتوں کے فیصلے، عدالتوں میں معاملات کچھ بہتری کی طرف بھی جا رہا ہے. اور الحمدللہ آرمی چیف ہیں، میں اسی لیے ان سے بھی اپیل کرتا ہوں، ڈی جی ISI صاحب ہیں، ان سے بھی اپیل کرتا ہوں کہ اس کے اوپر اس سسٹم کو توڑیں، اس نیکسس کو توڑیں. یہ نیکسس ٹوٹے گا، معاملات سیٹ ہوں گے، لوگوں کو ریلیف ملے گا. تو اطراف کی جو جگہ ہے اس پہ بھی کوئی قبضے کیے ہوئے لوگوں نے، یا صرف عظیم آباد کو ہی ٹارگٹ کیا ہے؟ یہ سوسائٹی تو اس کے برابر میں تو بیسیکلی پرائیویٹ سوسائٹی ہے. جو دوسری ایک سوسائٹی ہے راک سوسائٹی، وہ تو الحمدللہ اس میں ابھی نہیں ہے مسئلہ، بحال ہو گئی، اس میں بھی آئے تھے. لیکن یہ کہ اس اجمیری سوسائٹی ہے، اس پہ قابض بیٹھے ہوئے، وہاں پہ قبضہ ہو گیا ہے. کچی آبادی آپ کے پاس فگر ہیں کہ ٹوٹل کتنی سوسائٹیز ہیں اس وقت کراچی میں، اور کتنی سوسائٹیز پہ قبضے ہوئے ہوئے ہیں؟ کراچی میں سوسائٹی تو تقریباً 350 سوسائٹیز ہیں. اچھا. اور یہ جو ہے یہ سارے معاملات میں جو الجھی ہوئی ہیں، اس میں سے تقریباً 50% زیادہ لوگ اس میں الجھے ہوئے ہیں. کسی کے ایڈمنسٹریٹر کا معاملہ ہے، کسی میں کوئی مسئلہ ہے، کسی میں کوئی مسئلہ ہے. زیادہ تر جو ہے نوٹسز دے دے کے جو ڈپارٹمنٹ کی طرف سے ان لوگوں کا ہراساں کیا جاتا ہے، پیسے لیے جاتے ہیں. یہی سسٹم چل رہا ہے، اور خالی ابھی تک کوئی نہیں معاملات. لوگ پریشان ہیں، کوئٹہ ٹاؤن میں لوگ پریشان ہیں، لوگوں کو دیگر سوسائٹی مخدوم آباد ہے، مختلف اور سوسائٹیز ہیں. اس طرح کے بہت سی سوسائٹی میں سینکڑوں سوسائٹی ہے جس میں لوگ پریشان ہیں، لوگوں کو پلاٹ نہیں ملتے ہیں، اوریجنل لاٹریز کو نہیں ملتے ہیں، بیچ دی جاتے ہیں، دوسرے لوگ قابض آ جاتے ہیں. یہ ہو رہا ہے. اچھا، ایک ڈپارٹمنٹ بنایا گیا تھا سوسائٹیز کی ہیلپ کے لیے، سوسائٹیز کے مسائل حل کرنے کے لیے، جس کا آپ نے بھی ابھی ذکر کیا ہے، کوآپریٹو ڈپارٹمنٹ. اس ڈپارٹمنٹ کا اصل مقصد کیا ہوتا ہے کام؟ اس کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ انڈر دا امبریلا آف رجسٹرار کوآپریٹو یہ اس کا پورا سسٹم چلے، نظام چلائے. کیونکہ یہ بنیادی طور پہ ان کے انڈر رجسٹرڈ ہوتی ہے سوسائٹی، اور رجسٹرڈ کرنے کے بعد وہ اس میں لا یہ ہے کہ ایک مینیجنگ کمیٹی بنتی ہے جو الیکٹڈ ہوتی ہیں. ممبران جو بنیادی ممبران ہوتے ہیں، جو اس کے ممبران ہوتے ہیں، وہ ممبران ہی اپنے ممبرانس کو الیکٹ کرتے ہیں. کسی کے یہاں 6، کسی کے یہاں 8 یا کسی کے یہاں 11 یہ ممبران پہ معید ہوتی ہے مینیجنگ کمیٹی. مینیجنگ کمیٹی اس کو چلاتی ہے. اگر مینیجنگ کمیٹی سے ممبران کو کوئی کمپلینٹ ہے، اختلاف ہے، ان کو کوئی پرابلم ہے، تو اس کی کمپلینٹ رجسٹرار کوآپریٹو کو دی جاتی ہے. رجسٹرار کوآپریٹو اسی کی انکوائری کرتا ہے، اسی پہ نوٹسز ایشو کرتا ہے، اس کو چیک کرتا ہے کہ اگر اس کے ساتھ کوئی زیادتی ہو رہی ہے اور وہ باز نہیں آتے مینجمنٹ یا کوئی اس طرح کی چیزیں نظر آتی ہیں، تو اس کے بعد سپرسیڈ کرنے کی پوزیشن پہ جاتے ہیں. وہ بھی بورڈ میں سبمٹ کیا جاتا ہے کیس، بورڈ اپروول دیتا ہے، اس کے بعد سپرسیڈ کی جاتی ہے. جو کہ آج سے جب سے سوسائٹی کوآپریٹو ڈپارٹمنٹ وجود میں آیا، آج تک ایک بھی سپرسیشن جو ہے بورڈ کی اپروول سے ہوئی نہیں. یہ سرپرائزنگ نیوز ہے. کتنے دن کے لیے اس کو تعینات کرتے ہیں ایڈمنسٹریٹر؟ 90 ڈیز کے لیے. اچھا، ایکسٹینڈ ہو سکتی ہے ڈیٹ اگر اس کے اندر کوئی بہت جینوئن ریزن ہو. اس کی باقاعدہ ریزننگ ہوتی ہے، ریزن پٹ اپ کیا جاتا ہے، پھر اس کے بعد اس کی ایکسٹینشن 1 سال تک کی میکسیمم ہوتی ہے. اچھا، جو کہ آپ کی سوسائٹی میں کتنے 3 مہینے رہا ہے ایڈمنسٹریٹر یا کیا؟ 10 سال سے ہیں سر. 10 سال سے 10 سال سے ہیں. یہی تو ایک سرپرائزنگ ہے. ابھی ہم نے جو کورٹ میں پٹیشن فائل کی ہے اس کے اندر یہ جج صاحب نے دیکھ کے یہ سرپرائزنگ ان کو ملا کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے. اور یہی حال تقریباً تمام سوسائٹی میں، کوئی 8 سال سے، کہیں 6 سال، کہیں 2 سال، کہیں جہاں سمیٹ لیتے ہیں مال خالی کر دیتے ہیں سوسائٹی کو، وہاں سے چلے جاتے ہیں. سب سے زیادہ پہلے آتے ہیں، کوشش کرتے ہیں کہ اکاؤنٹ سے پیسے نکال لیے جائے. حالانکہ ہمارے پاس اسٹے ہوا ہے 2014 میں بھی، 2019 میں بھی، 2021 میں بھی. اس کے باوجود بینک سے 1.25 کروڑ روپے سے زائد رقم انہوں نے نکال لی. اچھا جی، یہ بتا رہے ہیں نیکسس بنا ہوا ہے ہر جگہ.
یہ جو مافیاز ہیں نا وہ کام کر رہی ہے. بینک کو بھی کسی صورت میں یہ نہیں کرنا چاہیے, اس کو بھی ہم نے چیلنج کیا ہے. ناظرین یہ ایک بڑی دکھ بھری کہانی ہے اور ایک طویل اس پہ اگر ڈیبیٹ کی جائے, اس پہ اگر پروگرام کیا جائے تو یہ گھنٹے کا نہیں بلکہ گھنٹوں کا بھی نہیں, مہینوں پہ محیط ہوگا کہ 300 سے زائد سوسائٹیز ہیں جس میں بیشتر پہ قبضے ہوئے ہیں. اور لوگ جو ہیں جب انہوں نے یہ پلاٹ لیا تھا یا تو وہ خود بچے تھے یا جوان تھے, اب بوڑھے ہو چکے ہیں یا اس دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں. کوآپریٹو ڈپارٹمنٹ جو گورنمنٹ کا بنایا گیا تھا جو کہ ہیلپ آؤٹ کرنے کے لیے, سارٹ آؤٹ کرنے کے لیے وہ پرابلمز جو کہ سوسائٹیز کو ہوتی ہیں اس کو سارٹ آؤٹ کیا جائے, 3 مہینے کے لیے ایڈمنسٹریٹر تعینات کیا جائے اور وہ تمام چیزیں لائن اپ کر کے اسٹریم لائن میں کرنے کے بعد دوبارہ سے سوسائٹیز کو ہینڈ اوور کر دے. لیکن اس طرح دیکھنے میں نہیں آ رہا ہے. قبضہ مافیا کے ساتھ جو ہے وہ کوآپریٹو ڈپارٹمنٹ جو ہے اس کی کارکردگی پہ بھی سوالیہ نشان بنتا ہے, کیونکہ جتنے سوسائٹیز ممبران ہیں, جتنی سوسائٹیز ہیں, ان کا کہنا یہ ہے کہ کوآپریٹو ڈپارٹمنٹ جو ہے وہ ان کی ہیلپ نہیں کر رہا بلکہ کرپشن میں بھی قبضہ مافیا کے ساتھ ملوث ہے. ہماری دعا ہے کہ آئندہ آنے والے دنوں میں یہ سسٹم ٹھیک ہو جائے اور لوگوں کو ان کی جگہ, ان کے زمین, ان کے پلاٹس مل جائیں تاکہ وہ وہاں پر اپنا گھر بنا سکیں اور پرسکون زندگی جو ہے, پرآسائش زندگی وہاں پر گزار سکیں. اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیں, اگلے پروگرام میں اگلے نئے مہمان کے ساتھ پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. اللہ حافظ.